السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں کہیں نہیں گیا نواز احمد صاحب کے مطلب لکھے گا آپ کو انشاءاللہ. یہاں دیکھو سید نواز احمد سمجھے نہیں میرا نام نہ چھوٹا ماشاءاللہ. ہاں لکھے گا یوں آ تو انشاءاللہ میں جلدی سے جلدی آیا تو صرف ایک گھنٹہ مجھے ٹائم دیو میں آ تو دیکھ لوں. اوکے جزاک اللہ خیر. یہ دیکھو سب نامہ ایک ہی گھر کے دو ڈھانا ماشاء اللہ. ہمارے یہ گھر پہ میں شادی کہیں ماشاء اللہ نے یار نواز کے دیکھو سب بھی ماشاء اللہ تبارک اللہ سب بھی. اور ان کے حق میں دعا کرو اور سب کے کمرے میں برکت رہے ان شاء اللہ اور آگے بڑھے سے زیادہ. اور دوستو اوکے جزاک اللہ خیر. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. امیر ہمیں سب دعوت میں بیٹھے کھانے کی ماشاء اللہ. ماشاء اللہ آئس کریم کھانے پینے سے چاہیے. وبرکاتہ سید نواز احمد کا نکے کا پکوانا دیکھو دکھاتا ہوں. کیا حلیم یہ اس کا نام آپ کو دلیم ورجنل بھاشا. ہمارا انسٹاگرام دیکھتے میرا. ہاں ہاں صحیح بات. چلیے مٹن بریانی ہے دیکھو. کیا نام پکے سالان کا؟ سردار بھائی. سردار بھائی یہ سردار بھائی پکے گئے تھے ماشاء اللہ زبردست ہے کھانا. اس میں ہو گیا نکالتے ہیں یہ کھو گیا ہے سلیکٹ ہے. یہ کاڑی کباب چکن نہیں ہے ماشاء اللہ. یہ انہوں بنا یہ ٹیم کڑپے میں ہاں راجا رانی شادی محل میں ہے. یہ چڑیا یہ ہرے مسالے کاڑی یہ ہرے مسالے کاڑی چکن چکن بھننے کا ہے الفہام فہام سس فہام ہاں. یہ کوئی میٹھا ماشاء اللہ سب جوڑ کر رکھیے. کھانا پینا سب صحیح ہے ماشاء اللہ زبردست ہے.